ٹھیک آنے کی دعا۔ الحمدللہ، الحمدللہ۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ All praise to Allah Almighty۔ ٹھیک آنے پر الحمدللہ کہنے والے کے لیے دعا۔ یا رحمک اللہ، اللہ تم پر رحم کرے۔ May Allah have mercy upon you۔ یا رحمک اللہ کہنے والے کے لیے دعا۔ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں صحیح راستے پر چلائے اور تمہاری اولاد کو نیک بنائے۔ May Allah guide you and rectify your affairs۔